صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا قدير نفسك يا لندن کے علاقہ ساؤتھ آل کی جامع مسجد ٹاونسن روڈ سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سالانہ 34واں جلوس زیر انتظام قاری محمد امین چشتی منعقد ہوا، جس کی قیادت سجادہ نشین دربار عالیہ نیریاں شریف صاحبزادہ نور العارفین سمیت پیر عبدالحق ہاشمی، مولانا جعفر بلال سمیت دیگر جید علماء اکرام نے کی۔ جلوس کا آغاز جامع مسجد ٹاونسن روڈ سے ہوا، جس میں ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول ہاتھوں میں سبز پرچم تھامے شریک ہوئے۔ ساؤتھ ہال کی فضا درود و سلام اور نعرہ تکبیر سے گونجتی رہی۔ سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، منکھار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد۔ جلوس روایتی راستوں پر رواں ہوا تو لوگوں نے عاشقان رسول میں مٹھائی، جوس، پھل، بچوں میں چاکلیٹ اور سویٹس تقسیم کی۔ اس موقع پر سکھ برادری کا کہنا تھا کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس موقع پر مسلمان بھائیوں کے ساتھ عید منا کر اتحاد اور بھائی چارے کو فروغ دے رہے ہیں، جو ہمارے بابا جی گرو نانک کی تعلیمات کے عین مطابق ہے۔ I'm delighted in South we are celebrating the birthday of Muhammad, of Muhammad peace be upon him. This prophet gave a message of unity, of brotherhood and of universal humanity. It's also significant that we are today also celebrating the birthday of Guru Nanak Ji, whose 550th birthday, which is also a message of humanity, of unity and brotherhood. میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس میں علماء اکرام، دین اسلام اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اور اس جہان میں آنے کے مقصد پر روشنی ڈالتے رہے۔ جس سے زیادہ حسین کوئی شے ہو ہی نہیں سکتی۔ نور مصطفیٰ سے اللہ نے کائنات کا آغاز فرمایا۔ جلوس میں شریک نعت خواہان نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر گلہائے عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ صاحبزادہ پیر محمد نور العارفین صدیقی سمیت دیگر علماء کرام کا کہنا تھا، آج ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول نے اپنی حاضری سے ثابت کیا کہ وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار ہیں، جو اس جہان کو امن دینے والے ہیں۔ مسلمانوں نے اپنے پرامن جلوس سے یہ ثابت کیا کہ مسلمان امن کا دائی ہے، جس زمین پر گیا ہے امن کا پیغام لے کر گیا ہے، اور یہ برطانیہ میں آنے والے مسلمانوں نے بخوبی ثابت کر دیا کہ جب سے یہ یہاں آباد ہیں الحمدللہ ان کے قول اور ان کے فعل سے، ان کی تقریر اور ان کی تحریر سے ہمیشہ ساری اقوام کے لیے امن کا ہی پیغام برآمد ہوا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اتحاد یکجہتی کے منتظر ہے۔ پوری دنیا میں مسلمانوں پر جہاں کہیں ظلم ہو رہے ہیں، فلسطین میں، کشمیر میں، دیگر علاقوں میں، یمن میں، بحرین میں، کہیں بھی ہو رہے ہیں، اس کا ایک ہی جواب ہے اتحاد، اتحاد اور اتحاد۔ جامع مسجد اسلامک سینٹر ساؤتھ ہال کے زیر اہتمام 34واں سالانہ جلوس بسلسلہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ نکالا گیا۔ یہ پروگرام جو ہے یہ ہماری زندگی ہے، اور یہ وہ زندگی ہے جو ہمیں جنت کی طرف لے جائے گی۔ آج عید میلاد النبی کا دن ہے، آج ہمارے پروفیٹ محمد کی برتھ کا دن ہے، ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہم جلوس کے ساتھ ہیں اور ہم جا رہے ہیں سب۔ عید میلاد النبی کا جلوس ہے اور سب پاکستانیوں نے منایا ہے، اللہ سے دعا گو کہ یہ دن ہزار سال نصیب ہو۔ یہاں پہ صرف مسلمان کمیونٹی نہیں ہے، یہاں پہ ہمارے آج سردار بھائی بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس برتھ ڈے کو منانے کے لیے شامل ہوئے ہیں، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس کے اختتام پر پیر محمد نور العارفین صدیقی نے عالم اسلام اور انسانیت کی امن و سلامتی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ جلوس کے شرکا کے لیے لنگر سمیت گرم دودھ، جلیبی، پکوڑوں کا بھی خوب انتظام کیا گیا۔ سرکار کی آمد مرحبا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 34واں جلوس جو ہے وہ ساؤتھ ہال کی ٹاؤنسن روڈ مسجد میں نکالا گیا، جس میں سینکڑوں کی تعداد میں مرد، خواتین، عورتوں اور بچوں نے شرکت کی، اور سارے راستے لوگ درود و سلام بھیجتے رہے۔ ساتھی رپورٹر وسیم قادمی کے ساتھ غلام سینوان، 92 نیوز، لندن۔
الہرا ایجوکیشن ٹرسٹ لیوٹن کے محتمم علامہ پروفیسر مسعود اختر ہزاروی کے زیر اہتمام پروقار محفل میلاد سجائی گئی، جس کی صدارت صاحبزادہ پیر نیاز الحسن نے کی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے ممبر سید محمد علی رضا بخاری بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ تفسیر المعانی میں رحمت للعالمین کا ایک معنی بیان کرتے ہیں، آپ توجہ سے سن لیجئے۔ آپ فرماتے ہیں کہ حضور کے رحمت عالمی ہونے کا معنی یہ ہے کہ کل مخلوقات اور موجودات کے لیے آپ کا رحمت ہونا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے فیض الہی، وہ رب کی بارگاہ سے جو فیض ہے، برکت ہے، تجلیات ہیں، ایگزسٹنس و بقا کے لیے جو برکت ہے، جو بلیسنگز ہیں، ان کے حصول کے لیے ساری کائنات و مخلوقات و موجودات کے لیے واسطہ اور سبب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ رب دے قرآن پیارے آدم علیہ السلام تو لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی آیا، نبوت دین والی ذات تیری ہے، ہر نبی نو قوم قبیلے تن دان واسطے نبی بنایا۔ پر کریما اج ہراس لٹن دے اندر لوٹن دی سر زمین تے پہن والے کچور مسلمان پہ پوچھتے نے ربا ذرا یار والی گل بھی سنا جے کلیجے ٹھنڈ پہنے۔ مصطفیٰ کا نام لیا جاتا ہے، مصطفیٰ پر درود پڑھا جاتا ہے، مصطفیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، وہاں ہوتا کیا ہے؟ فرماتے ہیں الا قامت من رائحۃ طیبہ، اس مقام جہاں پر ذکر رسول ہو وہاں سے ایسی خوشبو پھوٹتی ہے، فرمایا کہ وہ خوشبو پھیلتے پھیلتے آسمان کی بلندیوں تک چلی جاتا ہے۔ علماء کرام نے عقیدہ توحید و رسالت پر روشنی ڈالی اور کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تمام انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو کائنات کے لیے رحمت بن گیا ہے، پوری انسانیت کے لیے، پوری مخلوقیت کے لیے محبت کا، پیار کا، امن کا میسج انہوں نے دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کائنات کو رحمت و سلامتی کا میسج دیا ہے، تو آج ہم ان تعلیمات پر عمل پیرا ہو کے پوری دنیا میں امن کی بات کرتے ہیں، گلوبل پیس کی بات کرتے ہیں، اس ملک میں امن کی بات کرتے ہیں۔ آئی تھنک دیز ایونٹس وین پیپل کم اپ ود نتھنگ، دے کم ان ود نتھنگ، وین دے گو آؤٹ دے گو ود دا لو آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اینڈ آئی تھنک دس از دا امپورٹنس آف دیز گیدرنگز وے پیپل کم اینڈ لرن اباؤٹ دا لائف آف آور بیلوڈ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور فضیلت بیان کی گئی ہے اور کمیونٹی کے حوالے سے بے شمار میسج جو دیے گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے یہ بہترین لایا عمل ہے اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مشعل راہ بنا کر چلنا چاہیے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کائنات میں تشریف آوری یقیناً باعث رحمت ہے اور آپ کی شان ہے رحمت للعالمین، اسی لیے آج ہم نے رحمت للعالمین کانفرنس کا یہ انعقاد کیا۔ The reason why we are all here today, the reason we're gathered here today is to remember the sacrifices that Mustafa sallallahu ta'ala wasallam made all those 100 years ago, and the reason that we are here is to remember the sacrifice they made so that we could practice our religion openly, and as the brother said before about this being a diverse community, we need to know how we can accept our religion and understand the true reason that we follow Islam. بڑا خوبصورت میسج آ رہا ہے کہ ماشاءاللہ یہاں جو ساری کمیونٹیز کے حوالے سے جہاں اکٹھے ہوئے ہیں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو دوبالا کرنے میں تمام کمیونٹیز نے اس میں شرکت کی۔ مساجد جو ہیں یہ کمیونٹی کے لیے ایک دستگاہ کا کام کر رہی ہیں، جہاں آ کے لوگ بچوں کو اور اپنے گھر والوں کو ساتھ لا کر ایک ٹریننگ کورس سے متعارف ہوتے ہیں، اپنے حضور کا میلاد بنا رہے ہیں۔ ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائیں، کہ ریفلیکٹ کریں، دیکھیں کہ وہ ہمارے لیے خاتم النبیین بھی تھے اور صادق عالمین بھی تھے۔ انگلش میں خطاب کرتے ہوئے علامہ داؤد مسعود ہزاروی نے کہا کہ ہمیں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور کردار سے سیکھنا چاہیے اور ان کے اسوہ حسنہ پر ہر صورت عمل کرنا چاہیے۔ which is going to change our communities, which is going to change our future generations. And this is the real reason. If you look into, you know, there was a survey done, and it said that when you give a lecture, people only take 5% of it back. And this was a research done. And for us, what we have to take back is that we have to take the muhabbat, we have to take
ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کر کے روحانی محفل میں سما باندھ دیا. اور مشکلیں جب بھی گھیر لیتی ہیں تو مل کے پڑے میں نبی کو پکار. فضا درود السلام اور تکبیر و رسالت کے نعروں سے گونجتی رہی. بابرکت محفل کے اختتام پر دنیا بھر میں امن و محبت اور امت مسلمہ بالخصوص کشمیر، ہندوستان، رونگیا اور فلسطین میں مسلمانوں کو درپیش مسائل اور کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئیں. چودھری نثار، 92 نیوز، لیوٹن. گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی جامعہ قادریہ ٹرسٹ برمنگھم کے زیر اہتمام سالانہ میلاد مصطفیٰ کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں برطانیہ، رائل نیوی اور دیگر کمیونٹی کے اراکین نے بھی بھرپور شرکت کی. سالانہ میلاد کانفرنس کے مہمان خصوصی پاکستان سے آئے ہوئے سجادہ نشین آستانہ عالیہ نیریا شریف، پیر سلطان العارفین صدیقی اور سرپرست اعلیٰ جماعت اہل سنت برطانیہ مفتی گل رحمان قادری اور دیگر افراد نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسلام امن و محبت اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے، ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے. اس موقع پر پیر سلطان العارفین صدیقی، پیر محمد طیب الرحمان قادری، لارڈ میئر آف برمنگھم چودھری محمد عظیم، میئر آف ووسٹر چودھری اللہ دیتا اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سالانہ میلاد کانفرنس کا مقصد برطانیہ میں موجود نوجوان نسل کو دین محمدی سے آگاہی دینا تھا تاکہ اپنی نئی نسل کو بے راہ روی سے بچایا جا سکے. اس موقع پر پاکستان سے آئے ثنا خان نے اپنے نعت یا کلام کے ذریعے شرکاء محفل پر وجد طاری کر دیا. یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں. آخر میں مظلوم کشمیریوں کی آزادی اور مسلم امہ کی مشکلات دور کرنے کے لیے دعا بھی کی گئی. برطانیہ کے دیگر شہروں کی طرح والسل کی جامعہ غوثیہ قاسمیہ برچل مسجد میں بھی عید میلاد النبی انتہائی عقیدت و احترام اور مذہبی جوش و جذبے سے منائی گئی. سینکڑوں عاشقان مصطفیٰ کے لیے ناشتے کا خصوصی بندوبست کیا گیا تھا، جس کے بعد برچل مسجد سے جلوس برآمد ہوا جو والسل کے مختلف علاقوں سے ہوتا ہوا دوبارہ مسجد میں پہنچا اور جلسے کی شکل اختیار کر گیا. جلوس جب مختلف گلیوں سے گزرا تو عاشقان مصطفیٰ نے شرکا کے لیے جگہ جگہ بارش کے باوجود کھانے پینے کی اشیاء اور چائے کا خصوصی انتظام کیا. اس جلوس میں بچوں کی ایک بڑی تعداد شریک ہوئی. جلوس کے بعد محفل کا اہتمام کیا گیا، جس کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کیا گیا. اس کے بعد معروف نعت خواں صاحبزادہ سعید احمد نورانی نے نبی پاک کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کر کے حاضرین پر وجد طاری کر دیا. خوشی سب ہی مناتے ہیں، میرے سرکار آتے ہیں. خوشی سب ہی مناتے ہیں، میرے سرکار نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے علماء کرام دیگر نے سیرت النبی پر روشنی ڈالی. حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس محبت کی محافل میں ہمیں شرکت کا موقع ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری نسلوں کو حضور کی محبت سے آشنا کرے اور حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق حسنہ پر عمل پیرا ہونے کی سعادت کی اور توفیق عطا فرمائے اور حضور کی بارگاہ کا ادب ہم سب کو نصیب فرمائے. That Allah subhanahu wa ta'ala has provided us this beautiful opportunity, mashallah. And we need to keep this program, this sort of procession up. It's important because for our future generation, and Allah subhanahu wa ta'ala bless us all. The message from the Muslims, the whole ummah, is peace, love and prosperity. Alhamdulillah, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam was a mercy. The Quran states, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. We have not sent you except as a mercy.
for the entire world. And he sallallahu alayhi wa sallam was a mercy for the entire world, not just for the Muslims. So everyone should take the message from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. We're delighted to join the march today and celebrating the birthday of the Prophet. It's been great to be amongst the community and also to enjoy some wonderful food as well. बहुत बड़ा जुलूस जो है वो जामिया गोसिया कासमिया मस्क बर्चल से शुरू हुआ है बहुत तादाद में लोग थे जिन्होंने शरीक किया बच्चे और बूढ़े और यंगस्टर थे सभी लोग लोगों को हमारी तरफ से सबको मुबारक आबाद हो ईद उल मिलाद उन नबी की आज मिलाद के जस्से में जो तमाम शुरकाए मुसलमान यहाँ हाजिर हुए हैं मस्जिद बैचल में और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तमाम मुसलमान को खुश आमदीद और मुबारकबाद पेश करता हूँ। उलमा किराम ने अपने अपने अंदाज में महफिल से खिताब किया और शुरका को मिलाद मुस्तफ़ा की बरकत के हवाले से आगाह किया। दो खुश नसीबों को उम्रे का टिकट भी दिया गया। ये बाबरकत महफिल रात गए तक जारी रही। है नूरे साहर चेहरे से तेरे और शब की रौनक ज़ुल्फ़ों जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पूरी उम्मत मुसलमा इंतहाई अकीदत और एहतराम से मनाती है। माह रबीउल अव्वल में महाफिल मिलाद का भरपूर एहतमाम किया जाता है। ऐसी ही एक पुरनूर महफिल सजी भारतीय शहर हैदराबाद में। रूह परवर महफिल में भारत के मुख्तलिफ हिस्सों से आए हजारों आशकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम शरीक हुए। मेहमान खुसूसी सज्जादा नशीन बगदाद शरीफ शेख सैयद हाशिमुल गैलानी ने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर रोशनी डाली। अपने खिताब में शेख सैयद हाशिमुल गिलानी ने हजरत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैहि के रोशन अफकार को भी बयान फरमाया। सैयद हाशिमुल गिलानी ने शुरका से रूहानियत सूफीज्म और बाहमी मोहब्बत जैसे खूबसूरत मौजूआत पर भी रोशनी डाली। जर्मनी के शहर हैनोवर में मस्जिद गुलजार मदीना की इंतजामिया की जानब से सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में सालाना महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहतमाम किया गया। महफिल मिलाद में फ्रैंकफर्ट ब्रेमन हैम्बर्ग स्टटगार्ड और हॉगन से आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कारी इमाम मस्जिद गुलजार मदीना अब्दुल रऊफ अतारी ने महफिल का आगाज तलावत कलाम पाक से किया। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सआदत राना आसफ और इरफान मदनी ने हासिल की।
انگلینڈ سے تشریف لائے خصوصی مہمان سید منور حسین بخاری نے اپنے روح پرور خطاب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں آمد اور شان و عظمت بیان کی۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ ایسی بابرکت محافل کا انعقاد اور ان میں شرکت ایک بہت بڑی سعادت ہے۔ اللہ نے کی فرمایا، نور میرے کو آیا، سبحان اللہ تعالیٰ نبی کا نور ایسا نور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نور جتھے بھی ہوئے اے مشاہدہ کردہ رہے، اے نور جتھے بھی ہوئے مشاہدہ کردہ۔ دیکھو قرآن پاک دندر ہوں دے، علم تر کیفا فعل ربک بے اصحاب الفیل، اے پینٹ دیارے پہلا دی گل ہے، حضور دی ولادت تو پینٹ دیارے کنے دیارے بولو 65 ڈیز بیفور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز بورن، حضور جب پیدا ہوئے اس سے پہلے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے 65 ڈیز بیفور اے واقعہ ہویا اصحاب فیل دا۔ اس موقع پر قراندازی کے ذریعے 6 خوش نصیبوں کو عمرہ پیکج بھی دیا گیا۔ محفل کے اختتام پر شرکا کے لیے لنگر کا شاندار اہتمام کیا گیا۔ آخر میں پاکستان کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئیں۔ مرزا روہیل بیگ، 92 نیوز، ہینوور۔ برٹش پاکستانیز سوشل فورم کے زیر اہتمام لندن میں ہونے والی اس تقریب میں شرکا نے کلام اقبال پیش کیا اور سیرت اقبال اور تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ کسی بھی فکر کو یا کسی بڑی عقل والے کی بات کو اگر میئر کرنا ہو تو اس کا تو یہ ہوتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فلسفہ وقت کے ساتھ ساتھ کتنا وسیع ہوا ہے۔ علامہ محمد اقبال صرف ایک شاعر نہیں بلکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ایک مفکر اسلام اور فلاسفر بھی ہیں۔ تقریب کا آرگنائزر شریف بکا ولید خان سمیت دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 20ویں صدی اسلامی فکر و تہذیب کے تجدید و احیاء میں حضرت علامہ اقبال کا نام ایک روشن ترین مینار کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ نے پسے ہوئے طبقات کی نمائندگی کی۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ ڈاکٹر علامہ اقبال کی شاعری افاقی شاعری ہے۔ وہ ایک ایسا نظام تعلیم دیکھنا چاہتے تھے جو نسل نو کو آزادی کا علم بردار بنا سکے۔ وہ جذبہ آزادی کے احیاء کے لیے ایسے نظام تعلیم کو ضروری سمجھتے ہیں جو نوجوان نسل میں جذبہ خودی کو اجاگر کر سکے۔ آج برٹش پاکستانی سوسائٹی نے جو کیتھرین روڈ ایسٹ لندن میں اسپیچ کا کمپٹیشن کا مقابلہ کیا، بچوں نے بڑوں نے دل کھول کر اس میں حصہ لیا۔ اقبالیات کے حوالے سے اقبال اور خودی کے ٹاپک سے جو حافظ منصور صاحب نے آج پروگرام کیا، بڑی خوشی ہوئی کہ برطانیہ جیسی کنٹری کے اندر بھی لوگوں نے اقبال اور اقبال کے فلسفے کو زندہ رکھا ہوا۔ مقررین کا مزید کہنا تھا کہ حضرت علامہ محمد اقبال اپنے مجوزہ نظام تعلیم کے ذریعے وسیع تر انسانی اتحاد کے قائل ہیں۔ وہ محدود نسلی، سیاسی، طبقاتی اور جغرافیائی تعصبات کو مٹا کر عالمی امن، انسانی رواداری اور عدل و انصاف کو عام کرنا چاہتے ہیں۔ غلام حسین وان، 92 نیوز، یو کے۔ جنت نظیر وادی کشمیر میں لاک ڈاؤن کو 3.5 ماہ بیت چکے۔ ریلیاں، سیمینار اور احتجاجی مظاہرے عالمی امن کے دعوے داروں کے ضمیر کو جھنجھوڑنے میں تاحال کامیاب نہیں ہو سکے۔ امن کی کوششیں بھی بارآور ثابت نہیں ہو رہی اور کرفیو بدستور نافذ ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ کشمیریوں کی آواز کو خاموش نہیں کرایا جا سکتا۔ دنیا بھر میں موجود پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی اور انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں مستقل سراپا احتجاج ہیں۔ مظلوم کشمیریوں کے حق میں یورپ سے سب سے توانا آواز شاید اسپین کے شہر بارسلونا سے اٹھی ہے، جہاں کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی نے متعدد بڑی تقریبات کا انعقاد کیا ہے جن میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک ہوتے ہیں۔ اسی سلسلے میں مقامی ہوٹل میں کشمیر توجہ چاہتا ہے کہ عنوان سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی امریکہ سے آئے ڈونلڈ ٹرمپ کے مسلم امور کے مشیر پاکستانی نژاد ساجد تارڑ تھے، جبکہ صدارت کونسل جنرل آف پاکستان علی عمران چودھری کر رہے تھے۔ تقریب میں سیاسی، سماجی، ادبی اور کاروباری شخصیات اور انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیمات اور سول سوسائٹی کے نمائندے بڑی تعداد میں شریک تھے۔ حال لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، جہاں تل دھرنے کو جگہ نہ تھی، جو پاکستان زندہ باد اور کشمیر کے آزادی کے نعروں سے گونجتا رہا۔ قومی ترانہ بجایا گیا اور مقررین نے ایک مرتبہ پھر کرفیو ختم کرنے اور کشمیریوں کو ان کے بنیادی حقوق دلوانے کے لیے عالمی برادری کو اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ دہرایا۔ ساجد تارڑ کا کہنا تھا کہ ہمیں متحد اور مضبوط ہونے کی ضرورت ہے، میں خود یہ چاہتا ہوں کہ اپنی
زندگی میں میں لال چوک جاؤں اور ڈھل جھیل دیکھوں. میں پہلے سوچتا ہوں سن دو بری کشمیر میں آئی فیل ٹوڈے دیٹ ان مائی لائف فرینکلی سپیکنگ آئی ہیو ڈیزائر ٹو گو دیئر ٹو لال چوک آئی ہیو ڈیزائر ٹو گو ٹو دی ڈھل جھیل. کونسل جنرل آف پاکستان علی عمران چودھری کا کہنا تھا کہ میں ان بہن بھائیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جو ایک چھوٹی اسٹیٹ کے ہوتے ہوئے آپ کی رکھوالی کرتے ہیں. میرے آپ کے بھائی بہن سارے ہیں, ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایک چھوٹی اسٹیٹ کے ہوتے ہوئے وہ آپ کی رکھوالی کرتے ہیں. تقریب سے ساجد گوندل, راجہ مختار سونی, چودھری عمران چھوکر اور عبدالغفار مرحانہ نے بھی خطاب کیا, جبکہ تقریب کے آرگنائزر مزمل وڑائچ, حاجی نوید, سلیمان گوندل, جابر بیگ, فرحان مہر اور علی رشید بٹ نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. آخر میں کشمیر کی آزادی, پاکستان کی سلامتی, امن و استحکام اور ترقی کے لیے دعائیں مانگی گئیں. یہ شعلہ نہ دب جائے, یہ آگ نہ سو جائے, پھر سامنے منزل ہے, ایسا نہ ہو کھو جائے, ہے وقت یہی یارو جو ہونا ہے ہو جائے. کشمیر کی وادی میں لہرا کے رہو پرچم, ہر ظالم و جابر کا کرتے ہی چلو سرخم. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد احمد شاہد, 92 نیوز, بارسلونا, اسپین. پاکستان کی معروف پروجیکٹ ڈیولپر قاضی انویسٹمنٹ نے یورو سروسز اٹلی کے ساتھ مل کر سٹی ہاؤسنگ اسکیم جہلم کے اوورسیز بلاک کی اٹلی میں تعارفی تقریب کا انعقاد کیا. قاضی انویسٹمنٹ لندن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ثاقب رفیق چودھری نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سٹی ہاؤسنگ اسکیم جہلم کی کامیابی کے بعد اوورسیز بلاک کا آغاز کیا گیا ہے. پروجیکٹ کے حوالے سے بڑے سوال لوگوں نے اچھے سوال پوچھے ہم سے کہ جی کیسا پروجیکٹ ہے, ہمیں انویسٹمنٹ سیف ہوگی یا نہیں. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ پروجیکٹ آپ جا کر خود دیکھیں. ہمارا پروجیکٹ ایسا نہیں ہے کہ ہم آپ کو وہاں پہ وزٹ نہیں کروا سکتے. ماشاءاللہ اتنا کام وہاں پہ ہوا ہوا ہے, آلریڈی وہاں پہ 500+ فیملیز آباد ہوئی ہوئی ہیں. تو یہ ایک ڈیولپڈ پروجیکٹ ہے جس پروجیکٹ میں آلریڈی پاکستان کے جو ٹاپ کلاس کے اسکولز ہیں وہ موجود ہیں, ہاسپٹلز موجود ہیں, وہاں پہ سپر مارکیٹس موجود ہیں. تو وہاں پہ آلریڈی عوام آباد ہے, لوگ وہاں رہ رہے ہیں, بہترین قسم کی 24 آور سیکیورٹی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہاؤسنگ اسکیم جہلم میں پلاٹ کی بکنگ اور پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے اٹلی میں ہی تمام سہولیات مہیا کر دی گئی ہیں. یورو سروسز کے اٹلی میں موجود دفاتر سے سٹی ہاؤسنگ کے اوورسیز بلاک میں پلاٹس کی بکنگ سے لے کر تمام تر ڈاکیومنٹیشن مکمل کی جائے گی. قاضی انویسٹمنٹ نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے محفوظ اور منافع بخش سرمایہ کاری کا موقع ان کے گھر تک فراہم کر دیا ہے. قاضی انویسٹمنٹ ایک برانڈ بن گیا ہے جس کو دنیا بھر میں پذیرائی مل رہی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ 200 یورو ماہانہ سے اوورسیز پاکستانی اپنی سرمایہ کاری کا آغاز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں صرف آپ کا 200 یورو پر مہینے سے یہ انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے. تو میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ جو جتنے پاکستانی یہاں پہ لاکھ سے بھی زیادہ پاکستانی رہتے ہیں ماشاء اللہ, انہیں چاہیے کہ وہ اس میں ضرور انویسٹ کریں, اور اگر مزید معلومات چاہیے ہوں تو یورو سروسز سے رابطہ کریں. اب آپ سمجھیں کہ قاضی انویسٹمنٹ آپ کے گھر پہ موجود ہے, آپ ادھر ہر طرح کے کوآپریشن کے لیے ہماری ٹیم موجود ہے. تو آپ سب ساتھی آصف صاحب اور رحمان سروسز کے نمبر سب ساتھیوں کے پاس ہیں, آپ رابطہ کر سکتے ہیں کسی قسم کی بھی انفارمیشن کے لیے. ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ اوورسیز کے پاکستان میں جہاں بھی ہم رہتے ہیں وہ اوورسیز کے نام پہ زندہ رہتے ہیں. اس موقع پر یورو سروسز اٹلی کے مینیجنگ ڈائریکٹر چودھری آصف رضا نے کہا کہ اٹلی میں موجود اوورسیز پاکستانیوں کے لیے قاضی انویسٹمنٹ کے سٹی ہاؤسنگ اسکیم جہلم کے اوورسیز بلاک میں سرمایہ کاری کرنے کا بہترین موقع ہے. قاضی انویسٹمنٹ اور یورو سروسز کے ساتھ مل کے جو ہم نے سٹی اسکیم جیلم لانچ کیا پروجیکٹ, وہ اس کا رسپانس بہت اچھا ملا ہے, اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں لوکل کمیونٹی کو اور خاص طور پر پاکستانی اوورسیز کمیونٹی کو جنہوں نے اتنے شارٹ ٹائم پہ, اتنے شارٹ نوٹس پہ پورے اٹلی سے اس میں شرکت کر کے ہم سب کو عزت بخشی اور اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں تعاون کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ یورو سروسز کی اٹلی میں کسی بھی برانچ سے پلاٹس کی بکنگ کے لیے رابطہ کیا جا سکتا ہے. قاضی انویسٹمنٹ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کسی تحفے سے کم نہیں, جہاں تمام تر سہولتیں فراہم کرنے کے بعد پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے.
کبھی کسی نے سوچا ہے کہ سالگرہ منانے کے لیے کیک کاٹنے کا ہی انتخاب کیوں کیا جاتا ہے؟ اس کیک پر روشن موم بتی کو کیوں بجھایا جاتا ہے؟ اس رواج کا آغاز کب اور کہاں سے ہوا؟ تاریخ بتاتی ہے کہ سب سے پہلے سالگرہ کا کیک جرمنی میں بنایا گیا تھا اور جرمن لوگ اپنے بچوں کی سالگرہ کو کیک کے ساتھ مناتے تھے۔ اس جشن کو کنڈر فیسٹ کہا جاتا ہے۔ اس دور میں سالگرہ کا کیک ایک بہت بڑی صنعت کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ دنیا بھر میں لاکھوں افراد کا روزگار کیک بنانے کی صنعت سے وابستہ ہے۔ جرمن شہر آفنباخ میں کیک بنانے کی صنعت سے وابستہ کیک اینڈ بیک نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں جرمنی بھر سے 65 صنعتکاروں اور اس شعبے سے وابستہ افراد نے اپنی خوبصورت مصنوعات کو لوگوں کے لیے پیش کیا، جن میں کیک بنانے کے سانچے اور ڈیزائن سے لے کر انہیں خوبصورت اور دلکش بنانے کا مکمل سامان بھی موجود تھا۔ اس سال جرمنی میں ہونے والے ایونٹ گروس بیکن میں حصہ لینے والوں میں فرحت اور پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے نے 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے نمائش کو بے حد سراہا۔ نمائش میں لگے سٹالز پر لوگوں کو کیک بنانے کی ریسپیز اور انہیں سنوارنے کی ترغیب بھی دی گئی، جنہیں بچوں، بڑوں اور خواتین نے یکسوئی اور انتہائی دلچسپی کے ساتھ دیکھا۔ 8,000 افراد اس ایک روزہ نمائش کو دیکھنے جرمنی بھر سے آفنباخ پہنچے۔ اصغر مرزا، 92 نیوز، جرمنی۔